الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام صدق الله العظيم معزز سامعین کرام یہ شوال المکرم کا مہینہ جو اپنی انتہا پر پہنچ چکا ہے یہ حج کے مہینے شروع ہو گئے اور آئندہ مہینے سے ہندوستان سے جو حرم کی طرف جانے والی فلائٹیں ہیں وہ بھی شروع ہو جانے والی ہیں بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں بیت اللہ کی زیارت نصیب ہو گئی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی زیارتوں کو قبول فرمائے اور بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ کہ جو اس سال حج بیت اللہ کے لیے جانے والے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے حج اور عمرے کو قبول فرمائے اور جو لوگ ابھی تک نہیں پہنچے اس کے لیے بھی بندہ دعا کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بھی جل از جل بیت اللہ کی زیارت نصیب فرمائے اس مناسبت سے مناسب یہ سمجھا ہے کہ کچھ آپ لوگوں کے سامنے مکہ المکرمہ اور بیت اللہ کی تاریخ سامنے آ جائے یہ تو ہم سب جانتے ہیں کہ مکہ المکرمہ کی ابتدا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی حضرت ہاجرہ اور آپ کے معصوم بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ہوئی اور وہیں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے زمزم کا جھرنا نکالا اور وہیں پر قبیلہ جرہوم آباد ہوا اور اسی قبیلے کے اندر ایک لڑکی سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی ہوئی یہ سارا کے سارا نظام اللہ تبارک و تعالی مکہ المکرمہ کے آباد کرنے کے لیے چلا رہے ہیں یہ واقعہ تو تفصیل سے آپ لوگ بار بار سنتے بھی ہیں اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی کو اور اپنے اس معصوم صاحبزادے کو اس چٹیل میدان میں جو چھوڑ کر آئے ہیں اور چھوڑ کر اس جگہ پر پہنچے جہاں سے نہ ہاجرہ نظر آتی تھی نہ اسماعیل نظر آتا تھا اس وقت کچھ دعائیں خلیل اللہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے مانگی تھی ان دعاؤں میں سے ایک دعا یہ تھی جو ابھی میں نے خطبے کے اندر بیان کی
کیا. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ. اور جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے اللہ تبارک و تعالی اس شہر کو امن والا بنا دے. درمیان میں ایک بات بتاتا چلوں کہ یہ دعائے ابراہیمی قرآن کریم کے اندر دو مقامات پر آئی. کتنے مقامات پر؟ دو مقامات. ایک سورہ بقرہ کے اندر آئی اور ایک سورہ ابراہیم کے اندر آئی. جو ابھی آیت کریمہ تلاوت فرمائی اور سورہ ابراہیم کی ہے. سورہ بقرہ کے اندر کچھ الفاظ کا فرق. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا. یہاں پر هَذَا بَلَدًا اور سورہ ابراہیم میں هَذَا الْبَلَد, یہ فرق. یہ دعا کا طریقہ خلیل اللہ نے سکھایا کہ دعا کیسے مانگی جائے گی. لفظ رب سے دعا کے مانگنے کی ابتدا کی. کس کے ذریعے سے؟ رب کے ذریعے. ضمناً یہ بات بھی سن لیجئے کہ قرآن کریم کی 25 سورتوں کے اندر 69 مقامات سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام آیا ہے. ابراہیم کا عربی کے اندر معنی ہوتا ہے ابن رحیمن. ابن کا معنی باپ اور رحیمن کا معنی مہربان. ترجمہ یہ ہوگا مہربان باپ. اور آپ کی شفقت مسلم اور معروف ہے. پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو لڑکا بچپن کے اندر انتقال کر چکا ہے قیامت تک اس کی تربیت حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمائے. کہاں تک بھائی؟ قیامت تک اس کی تربیت حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمائے گا. ابن رحیم, مہربان باپ. تو اس ابراہیم نے دعا کی ابتدا کی ربی. یہ ربی ہے یا ربی, اے میرے رب. یہ ایسا کلیمہ ہے میرے دوستو کہ جس کے ذریعے سے اللہ کی رحمت اور اللہ کا لطف و کرم متوجہ ہوتا ہے. مائل کیا اللہ کی رحمت کو اپنی طرف, اللہ کے لطف و کرم کو اپنی طرف, اور امت کو سبق سکھلایا آنے والی قوموں کو کہ دعا کیسے مانگی جائے گی. اب دعا کیا مانگی؟ رب اجعل هذا البلد آمنا. سورہ ابراہیم کے اندر هذا البلد, سورہ بقرہ کے اندر هذا بلدن آمینا. فرق کچھ علماء نے لکھا ہے کہ فرق کی وجہ یہی ہے کہ جب پہلی مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام چٹیل میدان کے اندر اپنی بیوی کو اور اسماعیل کو چھوڑ کر آئے تھے اس وقت کوئی آبادی نہیں تھی, کوئی آبادی نہیں تھی. تو وہاں مطلق بلدن کا لفظ استعمال کیا, نکیرہ کا, علماء جانتے ہیں. لیکن جب دوسری مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی اس وقت وہ آبادی بن چکی تھی اور چٹیل میدان باقی نہیں رہا تھا. تو سورہ بقرہ کی دعا اس موقع کی ہے جب چٹیل میدان تھا, اور سورہ ابراہیم کی دعا اس موقع کی ہے جب کچھ قبیلے یعنی کچھ آبادی مکہ المکرمہ کے اندر ہو چکی تھی. اور اس کا قرینہ آپ یہ سمجھیں کہ اس کا ٹھوس ثبوت اس سے بھی ملتا ہے کہ آگے حضرت ابراہیم کہہ رہے ہیں علل کبری اسماعیل و اسحاق. اسی دعا کے اندر آگے کلیم آیا. تو اسحاق تو جب اسماعیل کو چھوڑ کر آئے تھے اس وقت اسحاق تو تھا ہی نہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس. پتا چلتا ہے کہ حضرت اسحاق کی ولادت جو ہوئی ہے وہ حضرت اسماعیل کے 13 سال بعد. تو یہ سورہ ابراہیم کی دعا کچھ آبادی کے بعد مانگی گئی ہے. اب کیا دعا مانگی تھی؟ کہ شوہر کو آباد کر دے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسا شوہر کو آباد کیا کہ مکہ تو مکہ, سارے عالم میں سے امٹ کر لوگ وہاں پر جمع ہو رہے ہیں.
कोई बुलाने जाता है किसी को आओ मक्का जाना है, नहीं, खुद ब खुद रमजानुल मुकर्रमा में देखो, रमजानुल मुबारक के अंदर देखो तो 25 लाख का मजमा, हज के मौके पर देखो तो 40 लाख का मजमा। ये मजमा कहां से आया? ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ खींच कर ला रही है सब। तो अल्लाह तबारक व ताला ने इस शहर को ऐसा आबाद कर दिया। अब दुआ का एक कलीमा क्या था? आमीना। अल्लाह उसको अमन वाला भी बनाना। इसलिए मैंने अभी अर्ज किया था कि दुआए इब्राहिमी सूरह इब्राहिम में जो आई उसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दो दुआएं मांगी, एक तो इस शहर को अमन वाला बना और दूसरा ये दुआ मांगी अल्लाह तबारक व ताला से कि मेरी औलाद को बुत परस्ती से महफूज रखना। वजनुबनी वबनी या अन्ना बुदल असनाम। ये दो दुआएं मांगी। अब जरा गौर करें तो इंसान की कामयाबी का दारोमदार इन दो चीजों पर है, इन दो चीजों पर। आप जरा देखिए कि अगर इंसान के अंदर खौफ पैदा हो जाए अपने दुश्मन का और वो मुतमईन ना हो, इत्मीनान ना हो, उसको सुकून और अमन ना मिलता हो, दुनिया की सारी के सारी नेमतें उसके सामने रख दी जाए, खाना उसके सामने रख दिया जाए, पीना उसके सामने रख दिया जाए, अच्छे से अच्छा बंगला उसको दे दिया जाए, मालों का ढेर कर दिया जाए, लाखों नियामतें उसके सामने रख दो, लेकिन उसके सामने जब दुश्मन का खौफ होगा, दुश्मन का अंदेशा होगा, दुश्मन का खतरा होगा, उसको कभी सुकून व इत्मीनान हासिल नहीं होगा। बेकार, सारी नियामतें बेकार हो जाए, क्योंकि अमन नहीं, इत्मीनान नहीं, अमन और इत्मीनान नहीं। और इसी तरीके से दीनी मामलात के अंदर देखो, एहकामे इलाहिया पर उसी वक्त बंदा आ सकता है जब उसके दिल के अंदर सुकून और इत्मीनान। अगर अंदर की बेचैनी बढ़ जाएगी, दुश्मनों का खौफ बढ़ जाएगा, गुनाहों की नहुसत की वजह से दिल का सुकून छीन लिया जाएगा, एहकामे इलाहिया पर आना मुश्किल हो जाता है। तो हजरत खलीलुल्लाह ने ऐसी जामे दुआ मांग ली, ऐसी जामे दुआ हजरत खलीलुल्लाह ने मांगी कि जिसके अंदर दुनिया की सारी जरूरतें आ गई। किसके लिए मांगी भाई? किसके लिए मांगी? अपनी औलाद के लिए मांगी, अपनी औलाद के लिए मांगी। और ये दुआ ऐसी मांगी कि इसकी दुनियावी सारी माशी इकोनॉमी जिसको कहते हैं ना, सारी जरूरतें उसके अंदर आ गई, दीनी जरूरतें भी आ गई, उखरवी जरूरतें भी आ गई, कि अल्लाह इस शहर को अमन वाला बना दे। इससे उलमा ने मसला निकाला है। क्या मसला निकाला? कि अपनी औलाद की माशी जरूरत को पूरा करना बहस्बे कुदरत बाप पर जरूरी है। जैसे इब्राहिम ने अपनी औलाद के लिए मांगी, अपनी कुदरत के मुताबिक, ताकत और हैसियत के मुताबिक अपनी औलाद की माशी जरूरतों को पूरा करना, इकोनॉमी जरूरतों को पूरा करना औलाद के बाप के लिए जरूरी है। मेरे दोस्त, मैं अर्ज कर रहा था कि एक दुआ अमन की मांगी। अब कैसा अमन मिला? कि जमाना है इस्लामी नहीं, जमाना है जाहिलियत के अंदर भी हरम के एहतराम और उसकी तकरीम बाकी थी। दोस्तों, लिखा है कि जमाना है जाहिलियत के इंसान जो बुत परस्ती के अंदर मुब्तला और जो कुफ्र और शिर्क के दलदल के अंदर फंसे हुए थे, और भी अपने दुश्मन को जब हरम में पाते थे तो निगाह नीची करके निकल जाते थे। अमन, या इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ का असर था अमन। हर एक को अमन मिल जाता था। उलमा ने लिखा है कोई जुर्म कर भी, किसी को कत्ल करके भी अमन हरम के अंदर दाखिल हो जाए तो वहां किसास के अंदर और बदले के अंदर कत्ल न किया जाएगा। ऐसा अमन अल्लाह तबारक व ताला ने शहर को अता फरमाया। दुआ किसकी थी भाई? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अनु फरमाते हैं कि अगर मैं मेरे बाप उमर के कातिल को भी हरम के अंदर पाऊं तो उसको मजबूर न करो।
ایسا امن والا. اور خود حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں اپنے باپ کے قاتل کو بھی حرم کے اندر پاؤں تو بدلے کے اندر اس کو قتل نہ کروں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا مامون اور محفوظ شہر بنا دیا, دعائے ابراہیمی کا اثر تھا. آگے اس کے اندر آنے والا جانور بھی محفوظ, شکار کرنے کی اجازت نہیں دی, گھاس کو اکھیڑنے کی اجازت نہیں دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, منع کیا. اور کیا اثر میرے دوستوں, کہ ایک جانور کے دل کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ احساس ڈال دیا کہ وہ بھی جب حرم کے اندر داخل ہو جاتا ہے تو یہ سمجھتا ہے کہ میں شکاری لوگوں سے محفوظ ہو گیا, اس کو خود کو بھی احساس ہو جاتا ہے. ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ نے محفوظ بنا دیا. تو ومن دخلہ کان آمینا, سورہ آل عمران کا ہے آیت کریمہ کا ایک جوز ہے کہ جو شخص بھی اس کے اندر داخل ہو گیا حدود حرم کے اندر اس کو امن ملا. کیسا امن ملا؟ ایک تو تشریعی طور پر. تشریعی طور پر سے کیا مراد ہے؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم نازل فرما دیا, پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اس کے اندر آنے والے کو بدلے کے اندر قتل نہ کیا جائے. کسی جرم کے مجرم کو اگر وہ حرم کے اندر داخل ہو گیا ہے, جہاں تک وہ حرم سے نکلتا نہیں ہے وہاں تک اس کو سزا نہ دی جائے. اور تکوینی طور پر تمام فرقوں کے اندر اور تمام قوم و ملت کے اندر اس کی تکریم ڈال دی, احترام ڈال دیا. کیسا احترام ڈالا؟ کہ ہر کوئی آج اس کا احترام کر رہا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طریقے سے اس شہر کو کیا کر دیا میرے دوستو؟ مامون بنا دیا. اب ذرا دیکھیں ومن دخلہ کان آمینا کے ضمن کے اندر علماء نے ایک واقعہ بیان کیا. حضرت صالح علیہ السلام کی قوم جس کو قوم سمود کہا جاتا ہے, وہ قوم سمود اپنی سرکشی کے بنا پر جس عذاب کے اندر مبتلا ہوئی اور ہلاک و برباد ہوئی, اور جس وقت اس قوم پر عذاب آیا ہے اس وقت اسی قوم کا ایک آدمی ابو ریغال, یہ کہاں تھا بھائی؟ مکہ المکرمہ میں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے عذاب کے اندر اس کو مبتلا نہیں کیا کیونکہ وہ حرم کے اندر موجود تھا, بچائے رکھا. اور وہی ابو ریغال جب حرم کی حد سے باہر نکلا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی عذاب کے اندر ابو ریغال کو مبتلا کر دیا جس عذاب کے اندر قوم سمود ہلاک ہوئی تھی. تو یہ حرم کا احترام تھا میرے دوست. اس لیے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ابو ریغال کی قبر سے گزرے تو صحابہ سے پوچھا, ہے میرے صحابہ جانتے ہو یہ کس کی قبر ہے؟ تو صحابہ نے فرمایا اللہ و رسولہ عالم, کہ اللہ اور اس کا رسول زیادہ جانتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ابو ریغال کی قبر ہے جو قوم سمود کا آدمی تھا, جس وقت اس قوم پر عذاب نازل ہوا اس وقت وہ حرم کے اندر تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت اس عذاب کے اندر مبتلا نہیں کیا. جیسے ہی یہ حدود حرم سے باہر نکلا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی عذاب کے اندر مبتلا کر دیا جس کے اندر قوم سمود ہلاک ہوئی. تو میرے دوستو اس کے اندر سارے کے سارے لوگوں کو کیا ہو جاتا ہے؟ امن حاصل ہو جاتا ہے. لیکن ایک تاریخ کا سیاہ باب بھی گزرا ہے. حجاج ابن یوسف نے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کے خلاف فوج کشی جو کی تھی وہ حدود حرم کے اندر کی تھی, اور اس وقت بڑی خون ریزی ہوئی تھی. ایک سیاہ باب ہے, کالا باب تاریخ کا. لیکن میں عرض کروں گا اس سے امن کے اندر کوئی خلل نہیں آئے گا. کیوں نہیں آئے گا؟ کہ بھائی کسی کافر کے حملے سے تو یہ بربادی نہیں ہوئی تھی, بلکہ نام کا تو مسلمان تھا حجاج ابن یوسف, اور کوئی آدمی اپنے ہاتھوں سے اپنے گھر کو آگ لگا ہے تو وہ امن کے منافی نہیں ہوا کرتی میرے دوست. ہوا کرتی اپنے ہاتھوں سے آگ لگائے کوئی اپنے گھر کو تو وہ امن کے منافی نہیں ہوا کرتی ہے. خود حجاج ابن یوسف کو بھی یہ دم تھا, اور حجاج ابن یوسف بھی جانتا تھا کہ میں سب سے بڑا جرم کر رہا ہوں کہ حرم کے اندر قتل و غارت گیری کر رہا. اور اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ جن لوگوں نے شرارتیں کی اس کا نتیجہ بھی لوگوں کے سامنے آ گیا, اس کا نتیجہ بھی
لوگوں کے سامنے میرے دوستو آ گیا. تو یاد رکھیے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کر ابھی تک اگر گینے چونے ایک دو واقعی اگر پیش آ جائے تو کوئی امن کے منافی نہیں ہوا کرتے کہ حضرت ابراہیم کی نعوذ باللہ دعا کٹ گئی, ایسا ہم ہرگز کے نہیں سکتے میرے دوست. اللہ تبارک, اب یہ حدود حرم کیا ہے یہ بڑی لمبی چوڑی بحث ہے, علماء جانتے ہیں. آپ جدہ سے آتے ہیں تو مقام شمیسی جس کو آج حدیبیہ کہا جاتا ہے, جو مکہ المکرمہ سے 22 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے, وہاں سے حد حرم شروع ہوتی ہے. آپ جنوب سے آؤ تو ایک مقام ہے عرضۃ الابن نام کا, وہاں سے یہ حدود حرم شروع ہوتی ہے جو 12 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. جی ارانہ کے قریب جو ایک بستی کے قریب ہے, شرائع المجاہدین بستی کے قریب ہے, جو جی ارانہ کے راستے پر آتی ہے وہاں سے حدود حرم شروع ہوتی ہے, اور ایک تنعیم سے جو مکہ المکرمہ سے 7 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے وہاں سے حدود حرم شروع ہوتی ہے. تو یہ ساری کے ساری حدود حرم ہے جس کے اندر قتل و غارت گری کو منع کیا گیا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس حرم کے اندر قتال کو میرے پہلے بھی روکا گیا تھا, میرے بعد بھی روک لیتا ہوں کہ اس کے اندر کوئی قتل و غارت گری نہ کرے, صرف مجھے کچھ گھنٹوں کے لیے اجازت دی گئی تھی. اور وہ اجازت کب ملی تھی میرے دوستو؟ فتح مکہ کے موقع پر تطہیر بیت اللہ کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قتال کی اجازت دی تھی, کچھ گھنٹوں کے لیے دی. اور کچھ گھنٹے میں یہ جب تطہیر بیت اللہ ہو گیا, پاکی اور صافی ہو گئی, پھر یہ اجازت نبی سے بھی اٹھا لی گئی کہ اب قیامت تک حرم کے اندر کوئی قتل و غارت گیری نہیں ہوگی. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا مامون اس شہر کو بنایا کہ قیامت کے قریب دجال بھی آئے گا تو مکہ المکرمہ کے اندر داخل نہیں ہوگا. یہ آیت کریمہ کا ایک جز کی تشریح مکمل ہوئی جو حضرت ابراہیم نے مانگی تھی کہ اللہ اس شہر کو امن والا بنا. ڈیڑھ بج چکا ہے, انشاءاللہ دوسرا جو جز ہے کہ وجنوبنی وبنی ان عبد الاسلام, اس کے متعلق آئندہ کل آئندہ جمعہ کو بیان کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اور انشاءاللہ آئندہ کل سنیچر و اتوار سے ڈھال اور لال بخت مسجد میں تفسیر شروع ہو جائے گی.